बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आपको चूंकि खबर का इंतजार ऐसी का है जिसमें से कुछ अच्छी चीज निकले, जो आप तवक्को रखते हैं कि कोई ब्रेक थ्रू हो, कोई ऐसा सिलसिला हो कि इमरान खान जल्द अज जल्द बाहर आए, इमरान खान जल्द से शुरू करें, इमरान खान इलेक्शन कैंपेन शुरू करें। तो जनाब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। वो कहते हैं ना कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके, बिल आखिर वो चीज होती हुई दिखाई दे रही है। और अब आपको वो जो चीखें सुनाई दे रही हैं उसकी कोई वजूहात है। वो वजूहात क्या है जो मैं आपके सामने बड़ी तफसील के साथ रखना चाहता हूं, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। मैं बताना आपको ये चाहता हूं चूंकि सदर पाकिस्तान का जो ओहदा है, जो उनकी आईनी मुद्दत है, वो मुकम्मल तकरीबन हो गई है। और अब जाहिर है जब तक अगले सदर का इंतखाब नहीं होगा तो वो अपने ओहदे के ऊपर तो बरकरार रहेंगे। लेकिन आप जानते हैं कि सियासत में गिव एंड टेक होता है। जो आखिरी मुलाकात है, उस आखिरी मुलाकात को लेकर बताया गया है सदर पाकिस्तान के पास जो मौजूद शख्सियात आई थी, उन शख्सियात और सदर ने कुछ चीजें रखी सामने। तो अभी ये तो नहीं कह सकते कि कोई राब्ते बहाल हो गए हैं, ये तो नहीं कह सकते कि कोई मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं, ये तो नहीं कह सकते कोई यकीन दहानियां करवा दी गई हैं। लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, या ये जरूर कह सकते हैं कि इस ख्वाहिश का इजहार जरूर हुआ है, या ख्वाहिश को भी छोड़ दीजिए, या शायद नीयत अब मौजूद है, या नीयत से भी ज्यादा ये कह लीजिए कि एहसास जरूर मौजूद है। और अब वो चीजें शायद उस तरफ जाएं और उसके बाद अब परेशानी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। परेशानी क्या है? वो जिस घोड़े के ऊपर वो पैसा लगाना चाहते थे, उस घोड़े में कोई जान नहीं है। और जब आपको ऐसी सूरत हाल नजर आती है तो आपको पता है कि शरीफ खानदान क्या करता है, कि शरीफ खानदान शहबाज शरीफ को मैदान में उतारता है और उनके वकासा लेस बताते हैं कि नवाज शरीफ अगर अब इक्तदार में आ रहे हैं तो ये शहबाज शरीफ की उन पॉलिसियों की वजह से ही है। वो कौन सी पॉलिसीज थी वो आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं। अब आज शहबाज शरीफ ने ऐलान भी कर दिया, वो कहते हैं कि वो नवाज शरीफ से पहले वतन वापस आएंगे। बिल्कुल वापस आए। आप ये पाकिस्तान आना इतनी बड़ी खबर या इवेंट क्यों है? इस मुल्क के ऊपर आप इक्तदार तो करते हैं, लेकिन आप इस मुल्क से बाहर रहते हैं। जब इक्तदार के अलावा आपको ये मुल्क ठीक नहीं लगता तो फिर आप इस मुल्क में इक्तदार भी ना लिया कीजिए। जिस मुल्क की आप जेल नहीं काटना चाहते, जिस मुल्क के अंदर आप रहना नहीं चाहते, जहां के बच्चे आपका कारोबार नहीं है लेकिन हुक्मरानी करना चाहते हैं, तो इससे हमारी बड़ी बदकिस्मती और क्या हो सकती है। तो ये वो सारी डेवलपमेंट्स हैं जो इस्लामाबाद के अंदर हमें दिखाई दे रही हैं। उसके बाद अब सूरत हाल ये है कि बहुत कुछ अचानक तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है, जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। आज बिलावल जरदारी ने यह दावा किया था कि उनके किसी रहनुमा का जो नाम है वो स्टॉप लिस्ट या वॉच लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है, और उनके मुताबिक वो जो नैब के छापों के मुतालिक खबरें फैलाई जा रही हैं उसके अंदर कोई हकीकत नहीं है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि खबर सुन लीजिए जो ARY ने जराए के हवाले से ब्रेक की है कि साबिक वजीर आला मुराद अली शाह के करीबी साथी और अफसरान स्टॉप लिस्ट में शामिल हैं। स्टॉप लिस्ट में शामिल अफराद की तादाद 1000 से जायद हो गई है। इब्तदाई तौर पर स्टॉप लिस्ट में आला ओहदेदारों के मुआवनीन के नाम शामिल हैं। स्टॉप लिस्ट में साबिक हुकूमतों में शामिल सियासी शख्सियात और सरकारी अफसरान भी शामिल हैं। स्टॉप लिस्ट में ताजर, बिल्डर्स और सनतकारों के नाम शामिल हैं। तमाम एयरपोर्ट्स पर इमिग्रेशन अमले को स्टॉप लिस्ट में शामिल अफराद को रोकने की हिदायत जारी कर दी गई है, और बहुत बड़े बड़े नाम हैं। शायद पार्टी की लीडरशिप की सतह के ऊपर भी ये चीज है। लेकिन मैं आपको एक बात जरूर बताना चाहता हूं। आज आप ट्विटर खोलें, आप इंटरनेशनल मीडिया खोलें, इंडिया के अंदर G20 कॉन्फ्रेंस हो रही है। वहां कौन कौन आया है? वहां आया है अमरीकी सदर, वहां कौन आया है? बरतानिया का सदर, फ्रांस का सदर, वहां कौन आया है? आपके दोस्त मुल्क टर्की का सदर, कौन आया है? मुत्तहिदा अरब अमारात के जो वली अहद हैं वो तशरीफ लाए हैं, जो शहजादा शेख मोहम्मद बिन जैद हैं। अब इस सारी सूरत हाल में वो दुनिया भर की लीडरशिप को वहां पे इकट्ठा कर रहे हैं। लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप जो है जनाब मुकद्दमात इकट्ठे कर रहे हैं अपने मुखालिफिन के खिलाफ। अब जरा अगली खबर सुन लीजिए। अगली खबर यह है
کہ کل صوبے بھر کے اندر ہڑتال ہے پنجاب میں. پنجاب بار کونسل نے مہنگائی کے خلاف صوبے بھر میں ہڑتال کی کال دے دی ہے اور کہا ہے کہ وہ ریلیاں بھی نکالیں گے اور اس کے بعد وہ عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے. ادھر اسلام آباد بار کونسل نے بھی کل 9 ستمبر کو ہڑتال کی کال دے دی ہے. اب جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی اس کنونشن کے اندر اس بات کے اوپر اتفاق کیا گیا تھا. اب یہ ساری صورتحال اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا جو وفد ہے وہ اٹک جیل کے دروازے کے اوپر، ایسا نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی والے ملنے آ گئے ہیں، لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی والے اب تحریک انصاف کو اور عمران خان کو مسڈ کالز دینا شروع ہو گئے ہیں اور وہ اس طرف آنا شروع ہو گئے ہیں کہ شاید ان کے مسئلے کا حل عمران خان کے پاس ہی ہے. اب آپس میں لڑنا شروع ہو گئے ہیں، چونکہ فضل الرحمان نے کہا کہ جو الیکشن نہیں ہوا یہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہے. تو بلاول تو ذرا ہلکا ہاتھ رکھا، لیکن نیر بخاری کہتے ہیں کہ فضل الرحمان کے پاس 4 وزارتیں تھیں تو خاموش تھے، ان کے بیٹے کے پاس بڑی عام وزارت تھی. فضل الرحمان نہ اگر حکومت میں ہوتے تو حکومت بن ہی نہیں سکتی تھی، الیکشن کرانے تھے تو حکومت میں شامل نہ ہوتے. یہ بات بڑی سیدھی سادی ہے. وہ کہتا جی 14 مئی کو ہم الیکشن میں حصہ لینا چاہتے تھے، الیکشن کمیشن الیکشن نہیں کرائے، ہم ہوا میں الیکشن لڑتے. وزارت دفاع اور خزانہ نون لیگ کے پاس تھی. وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ جو بہانے سیکیورٹی کے بنائے گئے، وہ بہانے جو فنڈز کے بنائے گئے، وہ مسلم لیگ نون نے بنائے ہیں. اب اس کا مطلب ہے کہ وہ عمران خان کو کہہ رہے ہیں بھائی جان آپ جو بات کرتے ہیں الیکشن لڑنے والی، ہم وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، لیکن یہ الیکشن نہ لڑنے والا گروپ مسلم لیگ نون کا ہے، ہمارا گروپ نہیں ہے. اور چھوڑیے اسحاق ڈار نے معیشت کو کس طرح سے درست کیا. یہ کہتے ہیں کہ ہم عوام کے پاس جائیں گے جی، ہم نواز شریف والا پاکستان لے کے آئیں گے. شاہد خاقان عباسی کا تعلق تو تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہے نا، شاہد خاقان عباسی کا تعلق تو مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے. رانا مبشر نے سنن نیوز کے اوپر صرف اتنا پوچھا کہ کیا اسحاق ڈار نے واقعتاً معیشت درست کر دی یا ٹھیک کر دی تھی. آپ اندازہ کیجئے شاہد خاقان عباسی جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، جو مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے اوپر وزیر اعظم بنے، وہ ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئے. اب اندازہ اس بات سے کر لیجئے، اگر مسلم لیگ نون والوں کو بھی اس بات کے اوپر ہنسی آتی ہے تو پھر آپ باقی قوم کا اندازہ لگا لیجئے. یہ الگ بات ہے وہ گوہر اجاز جیسے لوگ جو محسن نقوی کے یار جو ہیں جن کو آپ نے وزیر لگا دیا، وہ یہ کہتے ہیں سند چل پڑے $250 کا ہو سکتا ہے. بھائی یہ سند چل پڑے تو $100 کا بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ آپ بتائیں نا گوہر اجاز صاحب، آپ ٹیکسٹائل سے ہے کہ عمران خان کے دور میں ٹیکسٹائل انڈسٹری کہاں پہ تھی اور پچھلے پی ڈی ایم کے دور میں کہاں پہ تھی، اور آپ جب اب حکومت کے اندر آئے ہیں تو آپ کر کے دکھا دیجئے نا عمران خان سے ذرا ٹیکسٹائل انڈسٹری کو چلا کے دکھا دیجئے تو پتہ چلے. آپ بتائیں کہ آپ کے دور میں جب عمران خان حکومت میں تھا تو لوگ نہیں ملتے تھے ٹیکسٹائل ملوں میں کام کرنے کے لیے، اور اب دیکھیے وہ جو پاور لومز ہیں، ٹیکسٹائل ملیں بند پڑی ہیں. لیکن اس کے باوجود عمران خان برا ہے اور عمران خان کو آپ نے قابو کرنا ہے. عمران خان کو توڑنے کے لیے وہ پرویز خٹک کو کیا گیا. پرویز خٹک نے آج بھی کہیں وہ کسی چھوٹے سے گراؤنڈ کے اندر جلسہ رکھا ہوا تھا، بھلا ایسے پارٹیاں عمران خان کی ٹوٹتی ہیں. آج وہ محمود خان کہہ رہے تھے جی ہم نے عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، آپ تو ہی جناب ان کے خلاف ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم پی ڈی ایم کے چوروں کے خلاف. آپ پی ڈی ایم کے اتحادی ہیں، آپ پی ڈی ایم کی طرف سے آئے ہیں. ان کا جواب آج عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت نے دے دیا، جو خبر بھی ہے اور لطیفہ بھی ہے. چونکہ آپ اتنی خبریں سنتے ہیں ذرا آپ کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ بھی آ جائے گی. تو شیر افضل مروت نے کہا کہ پرویز خٹک نے چونکہ آج ہی کہا ہے کہ وہ تحریک انصاف توڑ کے دکھائیں گے، تو انہوں نے کہا پرویز خٹک نے تحریک انصاف کو کیا توڑنا ہے، پرویز خٹک تو ایک گنا بھی نہیں توڑ سکتے، تو ان کی صلاحیت اتنی ہے. تو یہ بات اپنی جگہ پہ کہیں نہ کہیں ہے. تو اب یہ میچ تو پڑے گا. وہ جو کہتے رہے کہ آئندہ انتخابات کے بعد وہ خیبر پختونخوا میں حکومت بنائیں گے. ہاں ایک آپ کو خبر اور دے دیتا ہوں، وہ یہ ہے میں نے کل آپ کو بتایا تھا جی آئی ٹی والے معاملے کے اندر. تو جناب 9 مئی کے حوالے سے جو چیئرمین عمران خان ہے ان کو بتایا گیا جی گناہگار قرار دے دیا گیا. اسد عمر، شاہ محمود قریشی، ان سب کو، اور عمران خان بھائی قریشی تو اس دن کراچی میں تھا، اس کو تو معاف کر دو. یعنی اندازہ کریں کہ کس طرح سے چیزوں کو یہ لے کے چلتے ہیں، کوئی ان کی سمجھ نہیں آتی. اب رہی بات وہ ملٹری کورٹ والی، تو ملٹری کورٹ والا معاملہ بھی الیکشنز کی طرح قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر آ گیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کیا کرتے ہیں، کیونکہ یحییٰ افریدی جو ہیں وہ برطانیہ میں ہیں، ان کو 15 ستمبر کو واپس آنا ہے اور یہ عملی طور پہ آخری دن ہوگا موجودہ چیف جسٹس کا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے اس چیز کو دیکھیں گے. تو چونکہ قاضی فائز عیسیٰ ملٹری کورٹ والے معاملے کے اوپر اس لیے الگ ہو گئے تھے، فل کورٹ بننا چاہیے. اب دیکھتے ہیں فل کورٹ بناتے ہیں کہ نہیں بناتے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.